السلام علیکم ناظرین و سامعین، بلغمی اور خشک کھانسی سے نجات کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس میں نمبر 1 ہے جی بلغم والی کھانسی سے نجات۔ گیہوں ایک پاؤ مٹی کے برتن میں جلا لیں، اسی برتن میں ہلدی براؤن کر لیں، دونوں ملا کر پاؤڈر بنا لیں، آدھا چمچ بڑوں کے لیے اور چوتھائی چمچ بچوں کے لیے۔ صبح و شام دودھ یا شہد کے ساتھ کھا لیں، انشاءاللہ چند دنوں میں بہت فائدہ ہوگا آپ کو اور بلغم والی کھانسی سے نجات مل جائے گی۔ نمبر 2 ہے جی خشک کھانسی سے نجات۔ روزانہ رات کو 10 یا 12 بادام لے کر ان کو پوٹلی میں باندھ کر گرم پانی کی بھاپ میں 10 منٹ دم دے دیں۔ جب اچھی طرح دم ہو جائے تو چھلکا اتار کر دوبارہ گرم پانی کی بھاپ میں لٹکا کر گرم کر لیں، پھر گرم گرم بادام کھا لیں، ایک ہفتہ کھا لیں، آرام آ جائے گا۔ اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ شکریہ۔